अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बिलाखिर सोशल मीडिया ने हुकूमत का सॉफ्टवेयर अपडेट कर दिया है और फुर्तियाँ दिखाने के लिए कैमरों के सामने ये आ गए हैं। जिस तरह का सानिया पाकिस्तानी तलबा के साथ किर्गिस्तान में हुआ है, अगर इमरान खान की हुकूमत होती तो हालात बिल्कुल मुख्तलिफ होते। लेकिन इस हुकूमत को जगाने के लिए सोशल मीडिया को दिन रात काम करना पड़ा। मैं उन सहाफ़ियों को खराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ जिन्होंने तलबा को लाइव लिया, स्पेसेस में लिया, यूट्यूब वीडियोस में लिया और इस तरह उनकी आवाज़ इक़्तिदार के ऐवानों तक पहुँची और कोई हिलजुल शुरू हुई। नाज़रीन इकराम, ये मनाजिर देखें। मोहसिन नकवी एयरपोर्ट पहुँचे क्योंकि फ़्लाइट की किर्गिस्तान से स्टूडेंट्स को लेके वापस पहुँचने वाली थी। अब क्रेडिट लेने ये पहुंचे। ये वो हुकूमत है जो कहती थी कि झूठ बोला जा रहा है, प्रोपोगंडा किया जा रहा है, कुछ भी नहीं हुआ वहां पर। अपने टाउटों से ये तक कहलवा दिया कि कोई नहीं, छोटी मोटी मार कुटाई होती रहती है, खैर है। अब ये देखें ज़रा, जब फ्लाइट पहुंची और ये देखें नौजवान वापस आए, उनमें आपको ज़ख्मी नौजवान भी नज़र आ रहा है। इसमें बच्चियां भी हैं, नौजवान लड़के भी हैं। एक पूरी फ्लाइट वहाँ से आई है। अब दो मुतज़ाद इत्तलाआत आ रही हैं। एक इत्तला यह है कि जैसे ही ये सारे हंगामे बपा हुए, स्टूडेंट्स जो अफोर्ड कर सकते थे उन्होंने फ़ौरन अपनी फ़्लाइट बुक करवा ली थी और ये अपने खर्चे पर आए हैं। लेकिन हुकूमत ये दावा कर रही है, जिसको ये रिपोर्ट भी किया जा रहा है, कि किर्गिस्तान से तलबा की वतन वापसी का ऑपरेशन शुरू। रोज़ाना की बुनियाद पर तमाम पाकिस्तानियों के इनखिला तक एक हफ्ता ये फ़्लाइट ऑपरेशन जारी रहेगा। एक पूरा हफ्ता रोज़ाना की बुनियाद पर फ़्लाइट स्टूडेंट्स को वहाँ से लेकर पाकिस्तान आती रहेंगी। ऐसे में खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत एक बार फिर लीड ले गई है। अली अमीन गंडापुर ने किर्गिस्तान में हमारे सफ़ीर से रब्ता किया और उन्हें कहा कि जो भी खैबर पख्तूनख्वा के स्टूडेंट्स वहाँ पे हैं, ज़ाहिर है सूबाई वज़ीर आला हैं, सूबे की हद तक की बात कर सकते हैं, तो उनके वापस आने का तमाम खर्चा खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत उठाएगी। ये ऐलान अभी तक वफाकी हुकूमत की तरफ से नहीं हुआ, लेकिन चलें, स्टूडेंट्स तो यही कह रहे हैं कि हम अपना खर्चा कर देंगे, हमें पाकिस्तान सेफली वापस लाने का तो इंतज़ाम करें। तो अगर ये इंतज़ाम भी हो जाता है तो ये बहुत बड़ी बात है, लेकिन इसका सारा क्रेडिट सोशल मीडिया को जाता है। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान में एक जंगल का बादशाह है जो कहता है कि मैं कुरान से साबित कर सकता हूं कि सोशल मीडिया एक फितना है। यह है वो फितना जिसका इन्हें खौफ है, क्योंकि सोशल मीडिया हकायक बता देता है, जिससे फिर हुकूमतों को काम करने पड़ते हैं। इमरान खान की हुकूमत इसकी एक क्लासिकल मिसाल है। सोशल मीडिया पे किसी चीज़ का शोर पड़ता था, लोग आवाज़ उठाते थे और फ़ौरन अमल दरामद शुरू हो जाता था। लेकिन बाकी जमातें और हमारी इस्टेब्लिशमेंट ये बात समझ नहीं पा रही, इस फिनोमेना को समझ नहीं पा रही कि अगर आप अवाम को खुश करना चाहते हैं, राज़ी करना चाहते हैं, तो सोशल मीडिया की आवाज़ पे चलना पड़ेगा। क्योंकि सोशल मीडिया आम आवाम है, आम गरीब बंदा है जिसके पास और कोई आवाज़ नहीं, वो सोशल मीडिया के ज़रिए ही अपनी बात बता सकता है। देखें, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के हवाले से कौम का एक शफीक लीडर जब हुक्मरान था तो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के बारे में उसके क्या जज्बात थे और एम्बेसडर को वो क्या हिदायत जारी कर रहा था। और आज देखें कि हमारा एम्बेसडर धमकियाँ दे रहा था कि तुम लोग वीडियोस ना बनाओ, यहीं बैठे रहो, कुछ नहीं होने वाला, मुझ पर बहुत दबाव आ रहा है, खामोश रहो। वो इन सब को धमकियां दे रहा था। लेकिन इमरान खान ने अपने दौरे हुकूमत में क्या किया था, ये जरा मुलाहिजा करें। उसके बाद मैंने फिर अपने जो हमारे पाकिस्तानी हैं जिनसे मेरा बड़ा इंटरेक्शन रहा है, बल्कि ज्यादातर ओवरसीज पाकिस्तानी से मेरा इंटरेक्शन रहा है फंड रेजिंग की वजह से और उससे पहले क्रिकेट की वजह से, तो उनको फिर मैंने पूछा कि पाकिस्तान की जो एम्बेसी है सऊदी अरेबिया में, उसमें मुझे फीडबैक दो। तो जो फीडबैक आया वो बड़ा शॉकिंग फीडबैक था कि कोई कैलेसनेस, कोई परवाह नहीं उनकी, उनको कोई सर्विस नहीं कर रहा। उसके बाद फिर हमारा जो सिटीजन पोर्टल है यहाँ, जो जिसका सेक्शन है ओवरसीज पाकिस्तानी का, उससे फिर मैंने उसके भी कंप्लेंट्स देखेंगे क्या क्या कंप्लेंट्स आ रही थी। तो वो सारा मैच कर रहा है कि जो जिस तरह की अनफॉर्चुनेटली हमारे ओवरसीज पाकिस्तानीज को हमारी एम्बेसीज डील करती हैं और जिस तरह का रिस्पांस हमारी एम्बेसीज देती हैं इन लोगों को, वो मैंने ये अपने सिटीजन पोर्टल से पूरे पॉइंट्स निकाले, वो मैं आपके सामने रख रहा हूं। और उसके बाद मैंने आपको ये बताना है कि हमने अब करना क्या है, बिकॉज मैं आपको बता दूं, इस तरह हम नहीं चल सकते। ये जिस तरह हम अब चल रहे हैं ना, हमारी एम्बेसीज, ये कोई पुराना अंग्रेजों का कॉलोनियल सिस्टम तो चल सकता है,
یہ موجودہ پاکستان کے اندر اس طرح کا سسٹم نہیں چل سکتا. ایمبیسیز کا کام سب سے بڑا اپنے لوگوں کو جو جدھر بڑی ڈائسپورا ہو اس کو سروس کرنا ہے. جی ناظرین اکرام، یہ عمران خان تمام ایمبیسیڈرز سے خطاب کر رہے ہیں. زوم میٹنگ ہو رہی تھی جس کے بعد بڑا شور بھی ڈالا تھا ایمبیسیڈرز نے، فارن آفس سٹاف نے. لیکن عمران خان کی آپ سوچ دیکھیں کہ وہ کہتے ہیں کہ ہمارا مین جاب ہی یہی ہے کہ اوورسیز پاکستانیوں کو فیسیلیٹیٹ کرو. اور یہاں پہ کیا تھا، سوشل میڈیا نے شور ڈالا تو کہا کہ فتنہ پھیلا رہے ہیں، فساد پھیلا رہے ہیں، جھوٹ بول رہے ہیں، فیک نیوز آ رہی ہیں. تو پھر یہ اسپیشل فلائٹیں کیوں ہیں اگر کچھ نہیں ہوا؟ اگر 2-4 مکے کسی کو لگ گئے ہیں تو پھر یہ اسپیشل فلائٹیں کیوں پورا ہفتہ چل رہی ہیں؟ تو بڑا جھوٹ ہے، یہ پوری ریاست جھوٹ کے اوپر کھڑی ہے. آپ دیکھیں ذرا ظلم اور جبر کی انتہا. میں آپ کو یہ خبر سنانا چاہتا ہوں کہ کس طرح پاکستان کے اداروں نے اپنے ہی شہریوں پر ظلم اور جبر کے پہاڑ توڑ دیے ہیں. وہ کیا ہے جو بھارتی کشمیریوں کے ساتھ کرتے ہیں اور اسرائیلی فلسطینیوں کے ساتھ کرتے ہیں. یہ ذرا سنیں کہ وہ ایک بندہ ہوتا ہے، وہ کہتا ہے جی میرے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، اور وہ کہتا ہے جی میرے پاس گواہی بھی ہے، وہ کہتا ہے جی میں مطلب وکٹم ہوں اور پھر میں گواہ بھی ہوں اور پھر میں فیصلہ بھی خود ہی کروں گا. تو ایسے ممکن نہیں ہے. اب دیکھیں نا کہ آپ جیسے ملٹری کے کسٹڈی کے اندر ٹرائل چلایا جا رہا ہے تو اس میں آپ دیکھ لیں کہ سپریم کورٹ کا کیا رویہ ہے. وہاں پر ملٹری کسٹڈی کے اندر لوگوں کے ساتھ ظلم و ستم ہو رہا ہے. حسان نیازی، حیدر مجید، دیگر لوگ، کوئی ان کو حقوق حاصل نہیں ہے. کسی کے ناخن اتارے جا رہے ہیں، تشدد کیا جا رہا ہے. اور اس کے اوپر کس کے ناخن اتارے گئے ہیں، کس کے اوپر تشدد کیا گیا ہے؟ کیونکہ جہاں تک حسان نیازی صاحب کے والد صاحب ہیں، حفیظ اللہ نیازی صاحب، ان سے تو شاید ملاقات ہو گئی تھی پچھلے کچھ دنوں پہلے، انہوں نے تو کوئی ایسا ذکر نہیں کیا. نہیں، بالکل حسان نیازی کو بھی بہت ٹارچر کیا گیا، بہت تشدد کیا گیا، اور حیدر مجید کے ناخن اتارے گئے ہیں جو ان کے ساتھ کولیگ وکیل ہے. جی، ایک وکیل، معاشرے کا ایک کارآمد شہری، اس کے ناخن کھینچے جا رہے ہیں. نہ وہ دہشت گرد، نہ وہ ملک دشمن، نہ وہ کوئی چور، نہ وہ ڈاکو، نہ قاتل، کچھ بھی نہیں. پھر یہ کون کر رہا ہے؟ یہ بھارتی فوج نہیں کر رہی، پاکستانی فوج کر رہی ہے. ناظرین اکرام، یہ تکلیفیں ہیں ہماری. تو جب پاکستان میں ہمارے اپنے ادارے ہمارے ساتھ یہ کر رہے ہیں تو پھر کرغزستان میں کوئی ظلم ہوگا کیوں نہیں ہوگا؟ پھر کشمیریوں پہ کیوں ظلم نہیں ہوگا؟ پھر جہاں پاکستانی جائیں گے وہ ذلیل کیوں نہیں ہوں گے؟ کیونکہ اپنے ملک میں عزت ہوتی ہے تو باہر بھی آپ کی عزت ہوتی ہے. ہم لوگوں کی ہمارے اپنے وطن میں عزت نہیں ہے، اس لیے باہر کوئی عزت نہیں کرتا. عمران خان یہی بات سمجھا کے تھک گئے کہ ہم اپنی عزت کرنا خود شروع کریں گے تو لوگ ہماری عزت کریں گے. ہم لوگوں کو عزت دیں گے اپنے ملک میں تو جب وہ باہر جائیں گے پاکستانی پاسپورٹ لے کر تو ان کی وہاں بھی عزت ہوگی. ہم پاکستانیوں کی پاکستان میں عزت نہیں کرتے تو کوئی باہر والا کیوں پاکستانیوں کی عزت کرے گا؟ یہ ہم سب کے لیے لیسن ہے اور یہ حکومت کے لیے بھی ایک بہت بڑا لیسن ہے. جس سوشل میڈیا کو وہ دشمن سمجھتے ہیں، اگر اس سوشل میڈیا کو فالو کر کے ہر کام کرنا شروع کر دیں پازیٹیو، سوشل میڈیا پر جو پازیٹیو کرٹیسزم ہوتا ہے اس کو لے کے اس کے مطابق عمل درآمد کرنا شروع کر دیں، جو بھی یہ کام کرے گا آج کے دور میں وہ مقبول ہو جائے گا. کیونکہ سوشل میڈیا عوام کی آواز ہے. لیکن اس کو فتنہ وہی لوگ کہہ رہے ہیں جو ملک کو ٹھیک نہیں کرنا چاہتے. اگر ملک کو ٹھیک کرنا مقصود ہوگا تو سوشل میڈیا پر کچھ بھی ایسا نہیں ہوگا جو آپ کے خلاف ہوگا. سمپل سی بات کرے گا. سوشل میڈیا پر عام لوگ ہیں. اگر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ملک کو ٹھیک کرے تو عام پاکستانیوں کا دماغ خراب ہے جو وہ آپ کے خلاف بات کرے گا. اگر آپ میری زندگی اچھی کر رہے ہیں تو میں بے وقوف ہی ہوں گا جو اس کے بعد آپ کے خلاف بات کروں گا. میں صرف تب ایسی بات کروں گا جب آپ میری زندگی تباہ کر رہے ہیں، میرا مستقبل تباہ کر رہے ہیں، میری آنے والی نسلوں کا مستقبل تباہ کر رہے ہیں. میں اس لیے بات کروں گا. لیکن یہاں پر ایک سوچ ہے، ملک توڑنے والی سوچ ہے، یہ کہ 80% آبادی کو ملک دشمن قرار دے دو، غدار قرار دے دو. تو یہ جو رزلٹ نکل کے آیا ہے ناظرین اکرام، یاد رکھیے سوشل میڈیا پہ آواز اٹھانے سے بہت فرق پڑتا ہے. حکومت نے کچھ بھی نہیں کرنا تھا، میں لکھ کے دینے کو تیار ہوں اگر سوشل میڈیا پہ اتنی شدت سے آواز نہ اٹھائی جاتی. اس سے ایک اور چیز آپ کو سمجھ آنی چاہیے کہ جو سوشل میڈیا پہ آپ بولتے ہیں تکلیف بڑی دور تک جاتی ہے، امپیکٹ بڑا گہرا پڑتا ہے. تو اپنی آواز اٹھاتے رہیں اپنے حقوق کے لیے. جیسے کرغزستان میں نوجوانوں کی حقوق کے لیے آپ نے آواز اٹھائی ہے، ایسے ہی اپنے وطن میں بھی اپنے حقوق کے لیے آواز اٹھائیں، اتنی ہی شدت سے اٹھائیں. فارم 47 کی حکومت آپ پر مسلط نہیں ہونی چاہیے، یہ آپ کے رائٹس کے خلاف ہے.
آپ اس کے خلاف بھی آواز اٹھائیں. اپنے نمائندے چننا آپ کا حق ہے, اس کے حق میں آواز اٹھائیں. آزادی مانگیں گے تو آزادی ملے گی, خاموش رہیں گے تو کچھ بھی نہیں ملے گا. بچہ بھی جب تک نہیں روتا ماں کو پتہ نہیں چلتا کہ اس کو بھوک لگی ہے. تو سوچنے کا مقام ہے, ہمیں اپنی آواز کو بلند کرنا ہوگا اور پاکستان میں جاری ان مظالم کا کلا کما کرنا ہوگا. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.